خواب اور اس کی تعبیر، روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ۔ خواب نیند کے دوران اس الہامی کیفیت کا نام ہے جو آپ کو آپ کے مستقبل اور آنے والے حالات کے بارے میں ایک مبہم سا اشارہ دیتی ہے۔ اگر آپ حساس ذہن کے مالک ہیں تو اس کیفیت یعنی اپنے خواب کو کسی پر ظاہر کیے بغیر اس کا تھوڑا سا تجزیہ کرنے کی کوشش کریں تو آپ کو مستقبل میں پیش آنے والے بہت سے واقعات کا ایک سرسری سا اندازہ ہو سکتا ہے اور آپ قبل از وقت ان واقعات کی پیش بندی کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ قدرت نے آپ کے دماغ میں کھربوں کے حساب سے سیل بنا رکھے ہیں جن میں ازل تا ابد دنیا میں پیش آنے والے تمام واقعات محفوظ کر دیے گئے ہیں۔ خاص کر حساس ذہن رکھنے والے لوگوں کو یہ سیل آنے والے حالات کے بارے میں اشارے دیتے رہتے ہیں۔ کیونکہ یہ طویل نفسیاتی بحث ہے، اس لیے میں اس بحث کو یہی چھوڑتے ہوئے آپ کے خواب کی تعبیر کی طرف آتا ہوں۔ جب میں اپنے نفسیات کا چینل شروع کروں گا تو اس معاملے پر خاصی لمبی چوڑی بحث ہوگی۔ شکریہ۔ خواب میں منگنی ہوتے دیکھنا، آپ کے خواب کی تعبیر۔ خواب میں منگنی ہوتے دیکھنا آپ کی جنسی ضروریات کو پورا کرنے کی طرف اشارہ ہے۔ یہ خواب اس بات کا اشارہ ہے کہ اب آپ کو ایک شریک حیات کی ضرورت ہے جو آپ کے دکھ سکھ کا ساتھی ہو اور آپ کی تنہائی کو دور کرے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور ہاں، بیل بٹن کو ہٹ کرنا مت بھولیے، اس طرح آپ ہماری نئی ویڈیو کے متعلق ہر وقت اپڈیٹ رہیں گے۔ پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن، اٹ ول کیپ یو اپڈیٹ اباؤٹ آور نیو ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔